السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الأنعام ركوع نمبر 17 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہو اور وہی ہے الذی جس نے انشأ پیدا کیے جنات باغات معروشات چھتریوں پر چڑھائے ہوئے وغیرہ اور بغیر معروشات چھتریوں پر چڑھائے ہوئے والنخلا اور کھجور کے درخت والزرع اور کھیتی مختلفا مختلف ہیں اکلوہ پھل اس کے والزیتون اور زیتون والرمان اور انار متشابہ آپس میں ملتے جلتے وغیرہ اور نہ متشابہ ملتے جلتے کلو کھاؤ من ثمری ہی اس کے پھل میں سے اذا جب اثمرا وہ پھل لائے وآتو اور دو حقہ حق اس کا یوم دن حصادی ہی اس کی کٹائی کے ولا اور نہ تصرفو تم اسراف کرو انہ بے شک وہ لا یحب نہیں وہ پسند کرتا المصرفین اسراف کرنے والوں کو ومن الانعام اور مویشیوں میں سے ہیں حمولتن کچھ بوجھ اٹھانے والے وفرشن اور کچھ زمین سے لگے ہوئے کلو کھاؤ مما اس میں سے جو رزقکم رزق دیا تمہیں اللہ اللہ نے ولا اور نہ تتبعو تم پیروی کرو خطواتی قدموں کی الشیطان شیطان کے انہ بے شک وہ لکم تمہارے لیے عدو دشمن ہے مبین کھلم کھلا ثمانیتا آٹھ ازواج قسمیں ہیں من الضأن بھیڑ میں سے اثنین دو ومن المعز اور بکری میں سے اثنین دو قل کہہ دیجئے آذکرین کیا دو نر حرما اس نے حرام کیے ام یا الانثیین دو مادہ اما یا وہ جو اشتملت مشتمل ہیں علیہ اس پر ارحام رحم الانثیین دونوں مادہ کے نبئونی بتاؤ مجھے بعلم سات علم کے ان اگر کون تم ہو تم صادقین سچے ومن الابلی اور اونٹ میں سے اثنین دو ومن البقری اور گائے میں سے اثنین دو قل کہہ دیجئے آذکرین کیا دو نر حرما اس نے حرام کیے ام یا الانثیین دو مادہ اما یا وہ جو اشتملت مشتمل ہیں علیہ جس پر ارحام رحم الانثیین دونوں مادہ کے ام یا کون تم تھے تم شہداء گواہ اذ جب وصاکم تاکید کی تمہیں اللہ اللہ نے بہذا اس کی فمن تو کون اظلم بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو افترا گھڑ لے علی اللہ اللہ پر کذبن جھوٹ لیضل تاکہ وہ بھٹکا دے الناس لوگوں کو بغیری بغیر علم علم کے انا بے شک اللہ اللہ لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا القوم ان لوگوں کو الظالمین جو ظالم ہے. چلے رکوع نمبر 17 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.